सानिया कहना, कई खानदानों के ख्वाब बिखरने की दर्दनाक दास्तान। 14 मासूम जानों का हिसाब कौन देगा? सानिया कहना कई खानदानों के लिए उम्र भर का रोग बन गया। मासूम बच्चों के बस्ते खामोश, शहर की फिजा सोगवार, हर आंख अशबार, नन्हे फूल मनो मिट्टी तले जा सोए। 14 बच्चों को सुपुर्द खाक कर दिया गया। एक ही खानदान के 3 बच्चे भी शामिल। नमाज जनाजा में दिक्कत आमेज मनाजिर। गुज़ाला मरियम नवाज का ट्यूशन सेंटर की छत गिरने से जान भकवाने वाले 14 बच्चों के लवाहिकीन को 20-20 लाख रुपए और जख्मियों को 5-5 लाख रुपए देने का ऐलान। ट्यूशन पढ़ाने वाली खातून टीचर अनिला कहती हैं कि बच्चों समेत ट्यूशन सेंटर में थी, अचानक छत आन पड़ी। माली हालात अच्छे नहीं। वो भी इतनी मौजूद थी। हमारे तो दिन में कोई बात ही नहीं थी कि ये गिर जाएगी। जब उन्होंने ऊपर मिस्त्री लगाए हैं ना, बदन पड़ा तब वो गिरी। मुझे तो कोई पता नहीं, मैं अपनी मजदूरी के लिए सुबह निकल गया तो 7:30 बजे घर से, ठीक है। तो मुझे तकरीबन 4:30 पौने 5 बजे इधर से कॉल आई है कि ऐसे अकेडमी बच्चे गए हैं काफ़ी ज़्यादा, तो छत उनकी गिर गई हैं। 14 बच्चे जो मौके पे उनकी डेथ हो चुकी है। कहना में ट्यूशन सेंटर की छत गिरने का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मालिक मकान, मिस्त्री समेत 4 अफराद को मुकदमे में नामजद किया गया। लाहौर पुलिस ने इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर निश्तर जोन की मुद्दईयत में मुकदमा दर्ज किया। FIR के मुताबिक छत पर गफलत और लापरवाही के बायस काम करने से कीमती जानों का ज़या हुआ। ट्यूशन सेंटर की छत पर मुरम्मती काम जारी था, ज़्यादा वजन पड़ने से छत गिर गई। मालिक मकान समेत 5 अफराद हिरासत में पुलिस ने ले रखे हैं। अफगान तालिबान रजीम की जानिब से बलूचिस्तान में ड्रोन्स परवाजें। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई तमाम ड्रोन्स मार गिराए। अफगान तालिबान ने 30 जून को बलूचिस्तान में सरहद पार से 4 ड्रोन भेजे। पाकिस्तान के फिजाई दिफाई निज़ाम ने चारों ड्रोन बरवक्त शनाख्त कर लिए। बरवक्त कार्रवाई से दुश्मन का मंसूबा मुकम्मल तौर पर नाकाम बना दिया गया। अफगान तालिबान दहशतगर्द गिरोहों की सरपरस्ती कर रहे हैं। अफगान तालिबान की ये कार्रवाइयाँ अपने अवाम को गुमराह करने की कोशिश हैं। अफगान तालिबान दहशतगर्दी की सरपरस्ती छोड़कर अनबकाए बाहमी का रास्ता अपनाएं। ऑपरेशन गज़ब-ए हक के तहत हर सरहदी इश्तिआल अंगेज़ी का भरपूर जवाब जारी रहेगा। पाकिस्तान भारतीय वज़ारत ख़ारजा के बेबुनियाद बयान को मुस्तरद करता है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन इंदराबी कहते हैं, पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में दहशतगर्दी के इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया। ये बयान एक ऐसे मुल्क की तरफ से दिया गया जो खुद हमसाया ममालिक के इस्तेहकाम में मुदाखलत करता रहा। ऐसा मुल्क को खुद को मकबूजा कश्मीर में अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों से जो इनकारी है। पाकिस्तान बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुताबिक अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ में कोशां रहेगा। ईरान ने 6 जुलाई को तेहरान में आम तातील का ऐलान कर दिया। ईरानी हुकूमती तर्जुमान के मुताबिक आयतुल्लाह अली ख़ामनाई की तदफीन 8 जुलाई को मशहद में की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के द्वारा ईरान की तैयारियां मुकम्मल। वज़ीर-ए-आज़म की क़यादत में पाकिस्तान का आला सरकारी वफ़द जुम्मे को रवाना होगा। वफ़द आयतुल्लाह अली ख़ामनाई शहीद की नमाज जनाजा में शिरकत करेगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, अता तारर और तारिक फ़ातमी भी साथ होंगे। ईरानी क़यादत से मुलाकातें भी तय। ईरान का मुफाहमती याददाश्त की अहम शिकों पर अमल दरामद तक मजीद मुज़ाकरात से इनकार। स्पीकर बाकर कालिबाफ का कहना है कि तयशुदा शराइत पूरी होने तक मजीद मुज़ाकरात में शामिल नहीं होंगे। ईरान उस वक्त तक हतमी मुज़ाकरात में शामिल नहीं होगा जब तक मुफाहमती याददाश्त की शिक नंबर 1, 4, 5, 10 और 11 पर मुकम्मल अमल दरामद नहीं होता। शिकों में लबनान में जंगी कार्रवाइयों का खात्मा, अबना हरमज में अमरीकी बहरी नाकाबंदी का खात्मा शामिल है। अमेरिका और ईरान के दरमियान तकनीकी मुज़ाकरात बदस्तूर जारी हैं। अमेरिकी नायब सदर JD वैंस ने कहा है कि सिफारती हल कामयाब ना हुआ तो हमारे पास कई ऑप्शन मौजूद हैं। तेहरान के आइंदा इक़दामात पर गैर यकीनी सूरत हाल मौजूद है।
صدر ٹرمپ نے بات چیت جاری رکھنے کی ہدایت کی ہے. آبنائے حرمز سے تیل کی ترسیل دوبارہ جنگ سے قبل کی سطح پر پہنچ چکی. لبنان، اسرائیل، امن معاہدے اور امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت کو ایک ساتھ دیکھا جائے. ایرانی وزیر خارجہ نے ایرانی بحری جہاز پر امریکی آبدوز حملے کو بزدلی کی علامت قرار دے دیا. عباس عراقچی کا حملے کے بعد بحری جہاز کے حملے کی چوری اشیاء کی نمائش کا دورہ. وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں کہ سری لنکا کے ساحل کے قریب حملے کے بعد سمندر سے 87 لاشیں برآمد کی گئیں. جو کچھ ہوا وہ بلا شبہ جنگی جرم ہے اور تاریخ میں درج کیا جائے گا. بحری جہاز کسی بھی فوجی کارروائی، ہتھیار یا پیشگی وارننگ کے بغیر نشانہ بنایا گیا. وزیراعظم محمد شہباز شریف سے چیئرمین بورڈ آف گورنرز او پی ایف سید قمر رضا اور ایم ڈی افضال بھٹی کی ملاقات. بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے مسائل کے حل کے لیے او پی ایف کے اقدامات پر گفتگو. وزیراعظم محمد شہباز شریف کا او پی ایف کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار. وزیراعظم نے ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی بہبود کے منصوبوں پر عمل درآمد مزید تیز کیا جائے. بیرون ملک مقیم پاکستانی قوم کا قیمتی اثاثہ ہیں. ثانیہ گل پلازہ کی عدالتی تحقیقات پبلک کی جائیں. ایم کیو ایم رہنما ڈاکٹر فاروق ستار کہتے ہیں کہ سندھ حکومت نے رپورٹ کو پراسرار طریقے سے چھپا دیا. کئی ماہ گزر گئے، رپورٹ پبلک نہیں کی گئی. رپورٹ چھپانے کا مطلب بڑے ناموں کو بچانا ہے. گل پلازہ سانے سے 12,000 خاندان متاثر ہوئے. رپورٹ میڈیا اور متعلقہ اداروں کو فراہم کی جائے. I'm grateful these modern Chromebook devices, which are cloud-based ecosystems, will enable collaborative learning and innovation, and I'm sure that we'll make use of it. And as I said, the government of Sindh will put all its resources available, and we strongly believe in investing in education, in technology. As I told you, in the last few years, we started this PITP program initially in سندھ حکومت نے ڈیجیٹل تبدیلی کے ایجنڈے کو تیز کرنے کے لیے 2 بڑے پروگرام شروع کر دیے. وزارہ سندھ سید مراد علی شاہ نے گوگل کیریئر سرٹیفکیشن پروگرام 2026 کا افتتاح کر دیا. سرکاری جامعات کے طلباء کے لیے 20,000 گوگل کیریئر سرٹیفکیٹ اسکالرشپس کا اعلان. وزارہ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ گوگل اور ٹیک ویلی پاکستان کے اشتراک سے دونوں منصوبوں کا آغاز. نوجوانوں کا عالمی معیار کی ڈیجیٹل مہارتوں سے آراستہ کیا جائے. پنجاب میں بڑا زرعی انقلاب. 10 لاکھ کسان کارڈز، 360 ارب کا لون، 99% لون کی ریکوری، شفافیت 100%. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت محکمہ زراعت کا اہم اجلاس. کسان کارڈ اور زرعی میکنائزیشن کا تفصیلی جائزہ. انٹرنشپ پروگرام کے اگلے مرحلے میں مزید 1500 ایگری گریجویٹس کو شامل کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتے ہیں کہ کسان کو حقیقی معنوں میں امپاور کیا. جدید سہولیات سے لیس ماڈل ایگری مالز بنائے جائیں گے. گرمی کے ستائے عوام کے لیے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا، مونسون بارشوں کی پیشگوئی. محکمہ موسمیات نے آج سے پری مونسون بارشوں کی پیشگوئی کر دی. 6 جولائی تک ملک کے بیشتر علاقوں میں بادل جم کر برسیں گے. پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، بلوچستان اور سندھ میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، سیالکوٹ، گجرات میں وقفے سے بارش ہو سکتی ہے. کئی شہروں میں اربن فلڈنگ کا خطرہ بھی موجود. نامعلوم ہیکرز نے بھارتی نیوز چینلز ٹی وی 9 تیلگو اور فریڈم ٹی وی کنڑ کو ہیک کر لیا. بھارتی صدر کی تقریر کے دوران ہیکرز کی طرف سے ٹی وی 9 تیلگو چینل پر پاکستان کا قومی ترانہ چلا دیا گیا. ہیکرز نے بھارتی صدر کے خطاب کے دوران ٹی وی 9 تیلگو چینل اور فریڈم ٹی وی کنڑ کے نشریاتی سسٹم تک رسائی حاصل کی. کارروائی کے دوران ہیکرز نے تنبیہ کی کہ پاکستان سے چھیڑ چھاڑ نہ کی جائے. مختلف قیاس آرائیاں سامنے آنے لگی ہیں.
مودی حکومت مسلم مخالف ایجنڈے پر قائم، ہندوتوا کے نفرت انگیز نظریے کے غلبے کے لیے برسر اقتدار بی جے پی حکومت میں اقلیتوں کا بدترین استحصال جاری ہے۔ ہندوستان گزٹ کے مطابق مودی کی سرپرستی میں اقلیتوں کے بنیادی حقوق کی پامالی، ان پر بے ایمانہ تشدد اور عبادت گاہوں کی مسماری معمول بن چکی ہے۔ بی جے پی کے زیر اقتدار گجرات کے ضلع کچھ میں چند روز کے دوران 3 مساجد کو شہید اور متعدد مزارات کو مسمار کر دیا گیا۔ اور افغان طالبان رجیم میں امن و امان کے حالات بدترین، افغانستان دن بدن عالمی تنہائی کا شکار ہو رہا ہے۔ آسٹریلیا نے سیکیورٹی خطرات کے باعث اپنے شہریوں کا افغانستان کے سفر سے سختی سے روک دیا۔ آسٹریلوی محکمہ خارجہ اسمارٹ ٹریولر پر جاری ایڈوائزری کے مطابق آسٹریلوی شہریوں کو سختی سے مشورہ دیتے ہیں کہ افغانستان کا سفر نہ کریں۔ افغانستان میں آسٹریلوی شہری زخمی اور ہلاک ہوئے، افغانستان کا کوئی بھی حصہ محفوظ نہیں ہے۔